جاوید کتنا عرصہ ہو گیا؟ 13 مہینے. 13 مہینے. اب یا کسی قسم کا مسئلہ، کوئی ٹینشن؟ نہیں نہیں، کوئی بات کی ٹینشن نہیں تھی. صحیح طرح سے ادھر سے پاکستان والے صحیح ہے، ہم بھی ادھر تھے پاکستان جیل میں، ادھر کھانا پینا بھی صحیح مل رہا تھا، سب کچھ صحیح ہے. اب گھر جا رہے ہو تو کیسا لگ رہا ہے؟ گھر جا رہے خوشی ہے ہم کو، ہمیں گھر والے بھی خوشی ہوگی کہ ہم گھر آ گئے. لیکن ہم ایک پل کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب یہ سمے نکلے گا اور ہم کب ٹرین میں بیٹھیں گے، کب اپنے گھر پہنچیں گے. میرڈ ہو؟ شادی شدہ ہو؟ نہیں، شادی شدہ نہیں ہوئی ہوگی. رجسٹر ہیں کہ نہیں؟ کنفرم کیا تھا. ریڈ فور، ریڈ فور. پرکاش کتنا ٹائم ہو گیا؟ 2 سال ہو گیا. 2 سال. اب گھر جاتے ہوئے کیسا لگ رہا؟ بس 2 سال کاٹا ہے، ابھی لاٹھی جم میں بھی ابھی گھر جا رہا ہوں. کچھ بھی بتائیں گے آپ، گھر جا رہا ہوں، آنا نہ آ رہا ہوں، دیش دیش میں جا رہا ہوں. بیٹھے جا بھائی، آگے بیٹھے جاؤ.